دریا پر چل رہے تھے دریا کے اوپر مسلح تھا اس کے اوپر آپ کھڑے تھے اور وہ مسلح دریا پر تیر رہا تھا تو ایک آدمی آیا اس نے دیکھا کہ وہ کشتی ہے شاید اس نے دریا عبور کرنا تھا تو آواز دی ملہ سمجھ کے کہ, کہ کشتی والا ہے آواز دی تو جنید بغدادی قریب آ تو وہ دیکھ کر حیران ہوا کہتے ہیں یا حضرت آپ آپ مسلح پر کھڑے ہوئے ہیں پانی پہ میں نے سمجھا یہ آپ تو کشتی پہ ہیں میں نے سمجھا یہ کوئی کشتی ہے تو میں نے دریا عبور کرنا تھا تو آپ نے کہا چلا جا تو میں تجھے دریا پار کرا دیتا ہوں تو وہ گھبرانے لگ گیا کہتا ہے کہ یا حضرت میں مسلح پہ کیسے کھڑا ہوں تو آپ نے اس کا ہاتھ پکڑا اور کہا مسلح پہ کھڑا ہو جا اور یا جنید یا جنید پڑھتا جا اب وہ بندہ مسلح پہ کھڑا ہو گیا یا آپ نے اس کا ہاتھ پکڑا ہوا تھا تو یا جنید وہ کہنے لگ گیا یا جنید پڑھنے لگ گیا جب آپ وہ مسلح دریا میں چلنے لگا جب دریا کا درمیانی حصہ آیا تو وہ بندہ جو تھا نا وہ ڈرنے لگ گیا اور یا جنید کی بجائے یا اللہ یا اللہ کہنے لگ گیا جب یا اللہ پکارنے لگا تو وہ بندہ جو تھا وہ پانی میں غوطہ کھانے لگ گیا پانی میں گر گیا حضرت جنید بغدار نے اس کا ہاتھ پکڑا اور کھینچا واپس اور کہا کہ ابھی تو جنید تک نہیں پہنچا تو اللہ تک کیسے پہنچ جائے گا کیسے اللہ تک پہنچ جائے گا ابھی تو تو جنید تک نہیں پہنچا قرآن مجید میں آتا نا یا یو اللہ زین امن الطق اللہ ما صادقین ایمان والوں اللہ سے ڈرو اور سچوں کے ساتھ ہو جاؤ جب تم ان سچوں کے ساتھ ہو جاتے ہو ان سچوں کے پاس بیٹھ جاتے ہو تو یہ تمہیں رستہ دکھاتے ہیں یہ تمہیں اہدن السراط المستقیم اللہ زینہ انامتا علیہ کہ ان پر مولا جن پر تو نے انعام کیا انعام یافتہ یہی تو بندے ہیں یہی بندے ہیں ان لوگوں کے پاس جائیں اللہ تبارک و تعالی ان کے تفیل بڑا ہی کرم فضل فرما دیتا بڑا کرم فضل فرما دیتا وہ حضرت موسیٰ کلیم اللہ اللہ کے نبی ہیں کلیم اللہ تو اللہ سے کلام کرنے والے آپ ایک مرتبہ کے سفر پر نہیں جا رہے تھے تو آپ تھک گئے تو عرض کی مولا میں تھک گیا ہوں کوئی سواری کا سواری کا انتظام کر دے تو رب نے کہا فلاں یہ پہاڑ اس کے پیچھے چلا جا وہاں پر ایک میرا بندہ ہے اس سے جا کر کہہ وہ تجھے سواری دے دے, دے گا تو آپ وہ گئے اس پہاڑ کے پیچھے گئے تو ایک بستی والے وہاں پر لوگ کافی بیٹھے ہوئے تھے اور ایک ان میں سے ایک بندہ نماز پڑھ رہا تھا تو آ وہاں اس کے پاس جا کے کھڑے ہو گئے اس نے جب سلام پھیرا تو آپ نے کہا میں اللہ کا نبی ہوں اور میں سفر پر جا رہا ہوں مجھے کوئی سواری عطا کر دے سواری چاہیے تو اس بندے نے آسمان کی طرف اشارہ کیا بادل کو حکم دیا نیچے آ وہ بادل نیچے آ گیا بادل کا ٹکڑا نیچے آ گیا اور بادل کا ٹکڑے سے کہنے لگا وہ بندہ کہ یہ اللہ کے نبی کو اوپر بٹھا لے جہاں پر یہ چاہتے ہیں وہاں پہنچا دیں اب دیکھ لیں کہ وہ بندے کا مقام ہے نا کہ بادل کو ٹکڑے کو بلایا اور اللہ کے نبی اس پر بیٹھ رہا ہے اور وہ بادل جا رہا ہے ٹھیک ہے نا یہ اللہ نے رتبہ عطا کر دیا ہے اس کو مرتبہ کیونکہ وہ رب کو راضی کر دیتے ہیں وہ رب کو یاد ایسا کرتے ہیں وہ اللہ اور اس کے رسول کے بتائے ہوئے کی زندگی پر اپنی زندگی کو وقف کرتے ہیں نا تو پھر ان کو رب جو مانگتے ہیں رب عطا کرتا ہے تو اس لیے اللہ کے ولیوں کے پاس جایا کر